شکریہ. اسی اثنا میں جناب ڈائریکٹر جنرل اوقاف ڈاکٹر سید طاہر رضا بخاری صاحب تشریف لائیں, ہم دل کی اتفاق گہرائیوں سے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. اب اس شام کی محفل ہے تو ایک شعر عرض ہے کہ یہ عشق وہ بلا ہے, یہ عشق وہ بلا ہے کہ حسن ازل کو بھی تخلیق کائنات پہ مجبور کر دی. تو پھر کنارے یار سے محمد یار کیسے نکل سکتا؟ اسی لیے تو فرمایا حضرت نے کہ مٹے کچھ ایسے, مٹے کچھ ایسے کہ مٹ مٹ کے بے نشان ہوئے, مگر یہ مٹنا ہمارا نشان یار رہا. اور اب میں نعت رسول مقبول کے لیے دعوت دوں گا جناب سید محبوب فرید بخاری کو, سید محبوب فرید بخاری کو, کہ حضرت کا کلام پیش کر رہے ہیں. وہ خاک سار ہوں برہم میرا مزار رہا. سید محبوب فرید بخاری صاحب. اللہ علیکہ یا وہ خاک
Tajdari raha, wo khaksar.